अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। कभी कभी सुबह मॉर्निंग की वॉक स्किप हो जाती है, आपकी रूटीन और डे अलग तरीके से शुरू होता है। तो मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि आज मैं सुबह उठी तो बहुत सारे कुछ ख़ास काम निपटाने थे, तो वो करने के बाद टाइम था ही नहीं और सिर्फ शुरू होने वाली थी। तो मैंने सोचा कि मॉर्निंग जो है वो सर्दी हो रही है, आज थोड़ी ठंड से हो गई, बारिश हुई है सारी रात इस वजह से। तो मैंने सोचा कि वाई नॉट के जो है वो स्किप कर दी जाए मॉर्निंग की वॉक, और ये वॉक जो है वो शॉर्ट वॉक, थोड़ी सी हल्की सी चहलकदमी रात को शिफ्ट कंप्लीट होने के बाद कर ली जाए। तो यहाँ पे शाम के हो रहे हैं 7:30, जी हाँ, और अभी तक काफ़ी अच्छी खासी रोशनी है, देखें अच्छी खासी रोशनी है यहाँ पर। बस अब 10 मिनट में जो है वो 15 मिनट में अंधेरा होना शुरू हो जाएगा। सनसेट हो गया है ऑलमोस्ट। आज सनी डे नहीं था, क्लाउडी डे था, बारिश होती रही, और कल भी पूरी रात बारिश हो रही थी। तो मैंने सोचा कि वाई नॉट एक छोटा सा शॉर्ट राउंड ले लिया जाए और जल्दी से वॉक करके आई जाए। कभी कभी ऐसा फील होता है जैसे कि हम इंसान चीज़ों को बहुत इजी ले लेते हैं, और करना भी चाहिए, इतना करिश तो होना चाहिए चीज़ों को इजी लेने के लिए। लेकिन मैं बता दूं आपको, कोई भी दिन सेम नहीं होता, हर दिन बहुत अलग होता है गुजरे हुए दिन से, और जो आने वाला दिन है वो इस पे डिपेंड करता है कि हम अपना करंट प्रेजेंट जो डे वो कैसे गुजारते। अगर हम आज का दिन अच्छा गुजारने की कोशिश करेंगे और हिम्मत रखेंगे, कोशिश करते रहेंगे, तो कल का दिन भी पूरी उम्मीद तरीके से अच्छा हो सकता है। ठीक है, ज़िंदगी में हर चीज़ हर वक्त अच्छी नहीं होती। मैंने सुना था कि ज़िंदगी में दुख ज़्यादा होते हैं इंसान के और खुशियाँ बहुत कम, इसीलिए खुशियों की ज़्यादा वैल्यू होती है कंपैरेटिवली टू सैडनेस। ठीक है, दुखी होना बहुत आसान काम है, नो डाउट, दुख और सुख ज़िंदगी का हिस्सा है। लेकिन अपने दुख सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ शेयर कीजिए जो आपके दुख सुन के हंसे नहीं। ठीक है, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोग ढूंढ लिए हैं जिनके साथ हम अपने दुख शेयर करते हैं। तो वो खुश नहीं होते, बल्कि वो आपको तसल्ली देते हैं, दिलासा देते हैं, हिम्मत देते हैं, और खुश होने में भी कोई आड़ नहीं है, कोई मुज़ायका नहीं है, खुश हो जाया करें। खुशी जो है वो इंसान खुद ही ढूंढता है। अच्छा, खुशियाँ ढूंढने से मिल जाती हैं। जैसे कि जब हम यहाँ शिफ्ट हुए थे परदेश में, तो एक बहुत अलग तरह का एक्सपीरियंस था, लेट मी टेल यू ऑनेस्टली। मतलब कि एक नई जगह, एक नया माहौल, नए लोग। शुरू में तो दिल बड़ा उदास भी हुआ, ज़ाहिर सी बात है, अपने सिबलिंग्स से दूर, अपने दोस्तों से दूर, बहुत मुश्किल था। लेकिन नामुमकिन कुछ भी नहीं है, हमने अपनी हिम्मत बरकरार रखी, वो वक्त गुज़र गया और अब ये वक्त भी आ गया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जो सुकून के साथ गुज़र रहा है, हिम्मत के साथ। लोग पूछते हैं कि बताएं ज़रा कि आप ये सब कैसे मैनेज कर लेती हैं, माशाल्लाह से लोगों को याद भी रखती हैं हर दुख सुख में, और कोई इवेंट्स होते हैं तो आप भूलती नहीं हैं। लेकिन इस साल 2026 से मैंने अपनी जीने की स्ट्रैटेजी थोड़ी सी अलग कर ली है। अब आप सोचेंगे कि कैसे अलग कर लिए, कोई स्पेशल प्लान सोच लिया है? आई एम नॉट शेयरिंग माई प्लान्स विद यू। मैं अपने प्लान्स नहीं शेयर करने वाली आपके साथ, वो आहिस्ता आहिस्ता आपको पता चलते जाएंगे ऑफ कोर्स। लेकिन ये सोच लिया है कि
اپنی ذات کو کم سے کم دکھ دینا ہے، کیونکہ لائف از انپریڈکٹیبل. آپ کو نہیں پتا کہ کس وقت آپ کا ٹکٹ کٹ جائے اور آپ کا بلاوا آ جائے اور آپ کو جانا پڑے، بائے بائے کرنا پڑے اس دنیا کو. تو اس کی تیاری ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے آپ کو پرسکون، مطمئن اور خوش رکھنے کے لیے جو ہے وہ اپنا سرکل لمیٹڈ. اچھا، نو ڈاؤٹ لوگ سوچتے ہوں گے ایک طرف تو یہ بات کرتی ہیں آ کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ اور اپنی ویڈیوز شیئر کرتی ہیں، اپنے پوائنٹ آف ویوز بتاتی ہیں، سب کچھ تو بتا رہی ہوتی ہیں، اور ایک طرف یہ کہتی ہیں کہ نہیں ایسا نہیں ہے. چلے میں آپ کو پہلے وہ آسمان کا ویو دکھا دوں جو مجھے نظر آیا تھا، بہت ہی حسین خوبصورت سا. ٹھیک ہے، تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ سب کے لیے پازیٹیو سوچیں، اچھا سوچیں، لیکن اپنے آپ کو نیگیٹیوٹی سے دور رکھیں. اور وہ دور رکھنے کا سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ کانفلکٹس کو اوائڈ کریں. اچھا، آج میں نے شارٹ راؤنڈ لینا ہے اس لیے میں ٹرن لے لیا. میں نے بارش شروع ہو گئی دوبارہ سے، میں نے کہا چلیں چھوٹا سا راؤنڈ لے لیا جائے. تو میں آپ کو یہ بتا رہی تھی کہ ہر سال شروع ہونے سے پہلے انسان کو چھوٹے چھوٹے سے پلانز بنانے پڑتے ہیں، اینول پلانز، لوگ کہتے ہیں نیو ایئر ریزولوشنز. تو میں نے سوچا کہ میں اس سال حتی الامکان بہت بہترین طریقے سے کوشش کروں گی کہ میں اپنی ذات کو کم سے کم دکھ دوں کسی بھی وجہ سے، چاہے وہ دوستوں کے ذریعے دکھ ملنا ہو، چاہے وہ رشتہ داروں کے ذریعے دکھ ملنا ہو، لیکن آپ اس کانفلکٹ کو اوائڈ کریں اور اپنے آپ کو سکون میں رکھیں. کیونکہ اگر آپ کا مائنڈ سکون میں ہے تو اس کو دیکھتے دیکھتے آپ کی باڈی بھی اتنا ریئیکٹ نہیں کرے گی. اچھا، آج کل ہر دوسرا تیسرا بندہ جو ہے وہ آئسولیشن میں جا رہا ہے، سٹریس ہو رہا ہے، اس کو ڈپریشن ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ سب کے لیے بے شمار آسانیاں کرے کہ اس کنڈیشن میں جانے سے پہلے ہی وہ باہر آ جائیں اس سے. اللہ تعالیٰ ان کو اتنی ہمت دے. بہت سارے ٹیکنیکس ہیں، ٹولز ہیں جس کے تھرو جو ہے وہ انسان سب چیزوں سے اوور کم کر سکتا ہے اور کر رہا ہوتا ہے. اچھا، میں نے کہیں سنا تھا کہ جو بھی ہماری فیلنگز ہوتی ہیں، ایموشنز ہوتے ہیں، وہ جسٹ تھوڑی دیر کے لیے ہوتے ہیں. تو کوئی بھی اپنی لائف کا بہت بڑا ڈیسیجن ایموشنلی ہو کے نہ لیں، اور میں اب اسی پہ کام کر رہی ہوں. میں بہت ایموشنل ہوں، مطلب مووی میں سین دیکھ کر، ٹی وی پر سین دیکھ کر میں لٹرلی رو پڑتی ہوں. اپنی اماں کو یاد کر کے مجھے رونا آ جاتا ہے. تو یہ سینسٹیو انسان ہونے کی پہچان ہے اور کائنڈ ہارٹیڈ بھی. لیکن کیونکہ ہمیں دنیا کے چیلنجز کو فیس کرنا ہے، تو اس کے لیے بیسٹ ہے کہ آپ جو ہے وہ خود کو اسٹرانگ رکھیں اور اپنی ایموشنل بٹنز کسی کو نہ دکھائیں کہ وہ لوگ آپ کے ایموشن سے فائدہ اٹھائیں. اور ایموشنل ہو کے تو کوئی بھی ڈیسیجن نہ لیں. وہ ایموشن ٹائم پیریڈ گزر جائے، اس کے بعد آپ ہمت کریں اور سب چیزوں کا جائزہ لیں، اور پھر اللہ کا نام لے کر اور وہ فیصلہ کر لیں. تو ایسے ایک مومنٹس آتی ہیں لائف میں جب ہمیں ڈیسیجنز لینے پڑتے ہیں، تو کبھی بھی ایموشنل ہو کے ڈیسیجن نہ لیں، پرسکون طریقے سے لیں. تو اگر آپ اپنے پریزنٹ پہ کام کریں گے تو انشاءاللہ فیوچر اچھا ہوگا. اور اگر یہی سوچتے رہے کہ پریزنٹ کیسے صحیح کریں، اگر پریزنٹ صحیح نہ ہوا فیوچر کیسا ہوگا، ان سوچوں میں اپنے آپ کو نہ تھکائیں، بس جیتے جائیں اور ہمت کرتے جائیں. ہمت کرنے والوں کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آسانیاں بھیجتے ہیں. اپنا تعلق اوپر والے کے ساتھ اسٹرانگ بنائیں، خوش رہیں اور خوش رہنے دیں. زندگی بہت مختصر ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں.